السلام علیکم ای لباس لایا ڈیزائنر سوٹس کی ماسٹر کاپی لان ود شیفون دوپٹہ نیک ایمبرائڈرڈ 3 پیس سوٹ 10 کلر ڈیزائنز پہ مشتمل یہ والیوم فل یا ہاف سیٹ بائی کرنے پہ آپ کو مل جائے گا صرف اور صرف 1450 روپے سنگل پیس ایز اے سیمپل آرڈر کرنے پہ آپ کو مل جائے گا 1690 روپے یاد رہے ای لباس دیتا ہے فری ڈیلیوری آل اوور پاکستان فل ویڈیو آپ ہمارے ڈسکرپشن لنک پہ یوٹیوب چینل پہ کلک کر کے دیکھ سکتے ہیں اور کرنے کے لیے میں واٹس ایپ پہ آرڈر کیا جا سکتا ہے 0335-764-267 اللہ حافظ